السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، عن عبد اللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا ومن کانت فیہ خصلۃ کانت فی خصلۃ من النفاق حتی یدعہا اذا حدث كذب واذا عاهد غدر واذا وعد اخلف واذا خاصم فدر، متفق علیہ۔ معزز و محترم ناظرین اکرام، آج کے درس کے لیے میں نے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک روایت کا انتخاب کیا ہے، جس کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی چار نشانیوں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ ہمیں اور آپ کو ان چار بری خصلتوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، کیونکہ منافقین قیامت کے دن جہنم کے اندر داخل کر دیے جائیں گے۔ اللہ رب العالمین نے اعلان فرمایا، سورہ نساء کی آیت نمبر 140 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، اللہ تعالی منافقوں کو اور کافروں کو ایک ساتھ جہنم میں جمع کرے گا۔ اور اسی سورہ نساء کی آیت نمبر 145 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا، بے شک منافق لوگ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے اور آپ ہرگز ان کے لیے کوئی مددگار نہیں پائیں گے۔ کیا ہم میں سے کوئی آدمی چاہتا ہے کہ وہ منافق بن جائے یا ہمارا شمار منافقین میں سے ہو جائے؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں بھی ہم مومن رہیں اور قیامت کے دن بھی ہمارا شمار مومنوں میں ہو، تو ہمیں ان بری خصلتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا۔ آئیے ہم معلوم کرتے ہیں وہ چار بری خصلتیں کون سی ہیں جنہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی خصلت قرار دیا۔ راوی حدیث عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا، چار خصلتیں جس کے اندر پائی جائیں گی وہ پکا منافق مانا جائے گا۔ ومن کانت فیہ خصلۃ کانت فیہ خصلۃ من النفاق، اور جس شخص کے اندر ان چار خصلتوں سے میں سے کوئی ایک خصلت پائی گئی، گویا کہ اس کے اندر منافق کی خصلت پائی جاتی ہے، یہاں تک کہ اس کو چھوڑ دے۔ اذا حدث کذب، جب بات کرے تو جھوٹ بولے۔ واذا عاهد غدر، جب عہد و پیمان کرے تو اس کو توڑ دے۔ وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، اور جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے۔ وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، اور جب کسی سے لڑائی جھگڑا کرے تو گالی گلوچ کرے۔ محترم ناظرین اکرام، آج کے اس دور میں اگر ہم مسلمانوں کا جائزہ لیں تو ہمیں یہ بات واضح طور سے معلوم ہو جاتی ہے کہ آج بہت سارے مسلمانوں کے اندر یہ خصلتیں پائی جاتی ہیں۔ مسلمانوں میں جھوٹ عام ہے، مسلمانوں میں بدہدی عام ہے، مسلمانوں میں وعدہ خلافی عام ہے، گالی گلوچ مسلمانوں میں عام ہے۔ اسی وجہ سے آج بہت سارے لوگ اسلام کے بارے میں انگشت نمائی کرتے ہیں، اسلام کے بارے میں غلط غلط میسج پیش کرتے ہیں کہ دیکھو یہ مسلمان ہیں۔ ہمیں اور آپ کو اپنے اعمال پر غور کرنا ہوگا۔ یہ چار خصلتیں جن لوگوں کے اندر پائی جاتی ہیں، ان کی دو قسمیں ہوتی ہیں، یا تو وہ پکے منافق ہوں گے، یا تو وہ اعتقادی منافق ہوں گے، یا تو عملی منافق ہوں گے۔ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور مسلمان کہنے کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین کو اپنا رب مانتا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مانتا ہے، اور ان تمام چیزوں پر ایمان رکھتا ہے جن پر ایمان لانے کا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، لیکن عملی طور سے اس کے اندر یہ خرابیاں پائی جاتی ہیں، تو ایسا شخص منافق نہیں ہوگا، بلکہ اس کے بارے میں یہ کہا جائے گا کہ اس کے اندر منافق کی خصلت پائی جاتی ہے، اس کے اندر منافقوں کی عادت پائی جاتی ہے۔ اور عملی طور سے بھی اگر کوئی منافق ہو گیا، اس کے اندر یہ چار خصلتیں پائی گئیں، تو یاد رکھنا چاہیے یہ چاروں کے چاروں گناہ کبیرہ ہیں۔ جھوٹ بولنا بھی گناہ کبیرہ ہے، بدہدی کرنا بھی گناہ کبیرہ ہے، وعدہ خلافی کرنا بھی گناہ کبیرہ ہے، اور گالی گلوچ کرنا، گالی گلوچ کی عادت کرنا بنا لینا، یہ بھی بڑا گناہ ہے۔ اس لیے ہم تمام مسلمانوں کو اپنی زندگیوں پر غور کرنا چاہیے، اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ صبح سے شام تک ہم جو کام کرتے ہیں، ان کاموں میں کہیں یہ برائیاں تو نہیں پائی جاتی؟ صبح سے شام تک ہم جو زندگی گزارتے ہیں، کہیں اس کے اندر یہ خرابیاں تو نہیں پائی جاتی؟ کہیں ہماری عادت جھوٹ بولنے کی تو نہیں ہے؟ کہیں ہماری عادت بدعہدی کرنے کی تو نہیں ہے؟ کہیں ہماری عادت جو ہے وعدہ خلافی کرنے کی تو نہیں ہے؟
یہ چار خصلتیں ہیں، ہمیں اور آپ کو ان سے بچانا ہوگا۔ اور ایک دوسری روایت ہے جس کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِذَا تُمِنَا خَانَا، منافقین کی ایک خصلت یہ بھی ہوتی ہے کہ جب ان کے پاس کوئی امانت رکھی جائے تو خیانت کرتے ہیں۔ امانت میں خیانت کرنا بھی منافقین کی خصلت ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں کہ اللہ ہم نے جو آج تک جھوٹ بول دیا تو معاف فرما، ہم نے جو بدعہدی کیا معاف فرما، اب آئندہ بدعہدی نہیں کریں گے، ہم نے جو وعدہ خلافی کیا معاف فرما، وعدہ خلافی نہیں کریں گے، ہم جو گالی گلوچ کرتے تھے اللہ تو معاف فرما، ہم آئندہ گالی گلوچ نہیں کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں ایمان اور تقویٰ کی زندگی گزارنے کی توفیق ادا فرما، منافقین کی ان بری خصلتوں سے بچنے کی توفیق ادا فرما، اور صحیح معنوں میں جب تک ہم زندہ رہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق ادا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال انني من المسلمین۔